الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. اسلامی و دینی بھائیو، عزیز طلباء و محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں بیان کیا گیا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی فرمان کی خلاف ورزی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی سنت اور آپ کے طریقے کی مخالفت، یہ ہمارے اور آپ کے لیے دنیا کے اندر سزا اور عذاب کا باعث بن سکتی ہے. اس تعلق سے اسلامی تاریخ میں ایک مشہور جنگ جسے ہم غزوہ احد کے نام سے جانتے ہیں، اس جنگ کا ایک حادثہ اور ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھا گیا تھا کہ کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے اور جانثاروں سے عہد و پیمان لیا تھا، لیکن آپ کے وہ صحابہ آپ کے اس عہد و پیمان کا پاس و لحاظ نہیں کر سکے اور ان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی سرزد ہو گئی. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو جنگ مسلمانوں نے جیت لی تھی، فتح کر لی تھی، وہ فتح اور کامیابی شکست میں تبدیل ہو گئی. مسلمانوں کو جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا، یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی شدید زخمی ہوئے. یہ نتیجہ ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی حکم کو توڑنے کا. اسی تعلق سے آج کے اس خطبے میں بھی کچھ باتیں رکھی جائیں گی. مشہور عالم دین علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے، آپ کی ایک مشہور کتاب ہے ارواء الغلیل کے نام سے، اس کتاب کے اندر امام بیہقی سے صحیح سند کے ساتھ ذکر کیا ہے کہ سعید ابن مسیب رحمۃ اللہ علیہ، جو جلیل القدر تابعی ہے یا جنہیں اپنے زمانے میں سید التابعین کا لقب دیا گیا ہے، مدینہ کے امام ہیں، محدث ہیں، فقیہ ہیں،
کہتے ہیں کہ انہ را رجلا یصلی بعد طلوع الفجر اکثر من رکعتین. سعید ابن مسیب رحمتہ اللہ علیہ نے دیکھا کہ ایک شخص طلوع فجر کے بعد یعنی فجر کی اذان ہونے کے بعد فرض نماز کے قائم ہونے سے پہلے کثرت سے رکوع اور سجدہ کر رہا ہے. حق تو یہ ہے کہ فجر کی اذان کے بعد ہمارے لیے جو عمل مشروع ہے جو کام ہمیں کرنا ہے وہ دو رکعت سنت موکدہ ہیں اور ان دو رکعتوں کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے حدیثوں کے اندر. حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے شخص کو دیکھا کہ یہ شخص دو رکعتوں سے زیادہ نماز پر نماز پڑھے جا رہا ہے, نفل نماز ادا کیے جا رہا ہے, لہذا سعید ابن مسیب نے اس کو منع فرمایا. فنہاہو کہ تم ایسا نہ کرو. اس کی وجہ کیا تھی؟ اس کی وجہ یہ تھی جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آزاد کردہ غلام ہیں یسار بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ رآنی ابن عمر وانا اصلی بعد طلوع الفجر, کہ ابن عمر نے مجھے دیکھا میں طلوع فجر کے بعد کثرت سے نفل نماز ادا کر رہا تھا. فقال یا یسار ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج علینا ونحن نصلی, کہ یسار سنو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی حادثہ پیش آیا تھا کہ ہم بھی طلوع فجر کے بعد کثرت سے نماز پڑھ رہے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے. فقال لیبلغ شاہدکم غائبکم, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ سے کہا کہ جو لوگ اس وقت موجود ہیں وہ میری یہ بات جو میں کہنے جا رہا ہوں ان لوگوں تک پہنچا دیں جو موجود نہیں ہیں. وہ کیا بات تھی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تصلوا بعد الفجر الا سجدتین, فجر کے طلوع ہو جانے کے بعد تمہیں صرف اور صرف دو رکعت نماز سنت موکدہ پڑھنا ہے, اس سے زیادہ نماز ادا نہیں کرنی ہے. یہ تاکیدی حکم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو فرمایا تھا, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فعل سے بھی اس کی تائید ہوتی ہے. حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا طلع الفجر لا يصلي الا ركعتين خفيفتين, کہ جب فجر طلوع ہو جاتی تھی اور اس کے لیے اذان ہو جاتی تھی فجر کی نماز کے لیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہلکی ہلکی دو رکعت سنتیں پڑھا کرتے تھے, اس کے علاوہ اور کوئی نماز نفل ہو یا کسی طرح کی کوئی نماز ہو, فجر کی نماز اور اذان کے درمیان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھا کرتے تھے. اور امام دارقطنی کی روایت کے اندر کچھ اس طرح سے وضاحت ہے, یسار جو ابن عمر کے غلام ہیں کہتے ہیں ابن عمر نے مجھے فجر کے بعد نماز پڑھتے ہوئے دیکھا فحسبنی, لہذا انہوں نے مجھے کنکری ماری. وقال یا یسار کم صلیت, اور پوچھا کہ تم نے کتنی رکعت نماز پڑھی. قلت لا ادری, کہا کہ میں نہیں جانتا ہوں میں نے کتنی رکعت نماز پڑھ لی ہے. کہا لا دریت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج علینا, کہا تمہیں پتا نہیں ہے اللہ کے رسول ہمارے پاس آئے تھے. وَنَحْنُ نُصَلِّ هَذِهِ الصَّلَاةَ, اور ہم بھی اسی طرح سے یہی نماز کثرت سے پڑھتے تھے پڑھ رہے تھے. فَتَغَيَّزَ عَلَيْنَا تَغَيُّزًا شَدِيدًا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت غصے کا اظہار فرمایا. ثُمَّ قَالَ لِيُبَلِّغْ شَاهِدُكُمْ غَائِبَكُمْ اللہ صلاة بعد الفجر الا سجدتین, اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو تم میں موجود ہے اس تک یہ بات پہنچا دے جو موجود نہیں ہے کہ فجر کی اذان کے بعد
دو رکعت کے علاوہ اور کوئی نماز نہیں ہے. حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے اس شخص کو جو کثرت سے نفل نماز پڑھے جا رہا تھا منع فرمایا. تو وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت کے علاوہ اس سے زیادہ نماز پڑھنے سے منع فرمایا. اللہ کے رسول کی سنت ہے، آپ کا طریقہ ہے، یہی ہے کہ صرف دو رکعت نماز پڑھی جائے. اس شخص نے حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے کہا، یا ابا محمد ایعذبنی اللہ علیہ الصلاۃ، ابو محمد یہ بتاؤ کیا اللہ تعالی مجھے نماز پڑھنے پر عذاب دے گا یا سزا دے گا؟ میں جو کثرت سے نماز پڑھ رہا ہوں، کیا اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے مجھے عذاب میں مبتلا کرے گا؟ قال لا. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ نہیں، نماز پڑھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ عذاب نہیں دے گا. کہا ولیکن یعذبک علی خلاف السنت، لیکن تمہیں جو سزا ہو سکتی ہے، جو عذاب ہو سکتا ہے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت کی وجہ سے. کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دو رکعت سے زیادہ نہیں پڑھنی ہے، اور امت کا کوئی بھی فرد یہ بات آ کے کہے کہ نہیں میں تو چار پڑھوں گا، چھ پڑھوں گا، دس پڑھوں گا، پندرہ پڑھوں گا، آخر یہ عبادت ہی تو ہے، میں کوئی گناہ کا کام تو کرنے نہیں جا رہا ہوں. حسن بصری نے کہا صحیح ہے، یہ عبادت ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت سے زیادہ پڑھنے کی اجازت نہیں دی. سزا اگر ہوگی تمہیں تو اللہ کے رسول کے حکم کی خلاف ورزی کے نتیجے ہوگی، آپ کی سنت کی خلاف ورزی کے نتیجے میں یہ سزا ہو سکتی ہے. اور ان کے سامنے قرآن کی آیت تھی، اور ہر مسلمان کے سامنے یہ آیت ہمیشہ رہنی چاہیے، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کہ کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو ٹھکرانے کی وجہ سے دنیا میں بھی سزا آ سکتی ہے، آخرت میں بھی سزا یقینی ہے اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد و پیمان کو توڑتے رہے، آپ کی سنتوں کی خلاف ورزی کرتے رہے، آپ کے حکم کو ٹھکراتے رہے. علامہ البانی رحمت اللہ علیہ یہ حادثہ، یہ واقعہ ذکر کرنے کے بعد کہتے ہیں، ھذا من بدائع اجوبت سعید ابن المسیب، کہتے ہیں کہ سعید ابن مسیب کے جو بہترین جوابات ہیں، ان جوابات میں سے یہ سب سے اچھا جواب ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہو سلاح قوی علی المبتدیا الذين يستحسنون كثيرا من البدع باسم انها ذكر وسلد، اور کہتے ہیں کہ یہ سب سے طاقتور ہتھیار ہے ان لوگوں کے خلاف جو ذکر کے نام پر، جو نماز کے نام پر، جو اچھے کام کے نام پر، خیر اور بھلائی کے نام پر دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کرتے رہتے ہیں، نئے نئے کام نکالتے رہتے ہیں. آپ اگر ان سے کہیں کہ آپ کیوں کرتے ہیں، کہتے ہیں آخر اس میں حرج کیا ہے، پریشانی کیا ہے، ذکر الہی تو ہے، اللہ کا نام ہی تو ہم لے رہے ہیں، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہی تو کر رہے ہیں، عبادت ہی تو کر رہے ہیں، اس میں حرج کیا ہے؟ اگر آپ کسی سے کہیں کہ آپ قرآن خوانی کیوں کرتے ہیں، مردوں کو ثواب پہنچانے کے لیے کیا جاتا ہے، اس میں کوئی غلط کام تو نہیں ہو رہا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ایصال ثواب کا یہ طریقہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے؟ آپ کے صحابہ نے کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے بیٹوں کی وفات ہوئی، بیٹیوں کی وفات ہوئی، ایصال ثواب کا کیا یہ طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا ہے؟ اور اگر آپ کسی سے پوچھیں کہ آپ کھانے پر فاتحہ کیوں دیتے ہیں، کھانا سامنے رکھ کر سورہ فاتحہ یا قرآن کی کچھ صورتیں پڑھی جاتی ہیں، آپ ان سے پوچھیں کیوں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ آپ کو پریشانی کیا ہے، یہ آخر اللہ کا کلام ہی تو ہم اس پر پڑھ رہے ہیں، اس میں حرج کیا ہے؟ سوال یہ ہے
کیا یہ طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بتایا ہے؟ آپ کے صحابہ نے ایسا کیا ہے؟ اور آپ اگر کسی سے پوچھیں جشن عید میلاد النبی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن منایا جاتا ہے، کہتے ہیں کہ اس میں حرج کیا ہے، پریشانی کیا ہے؟ کیا ذکر رسول یہ گناہ کا کام ہے؟ ٹھیک ہے آپ ذکر رسول کیجئے، لیکن سوال یہ ہے کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس انداز سے، اس طریقے سے اپنا ذکر کیا ہے؟ یا آپ نے صحابہ کو ہدایت فرمائی تھی کہ میری وفات کے بعد میری پیدائش کے دن جشن منانا، جلوس من نکالنا، اور جو چیزیں انجام دی جاتی ہیں وہ سارے کام انجام دینا؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ہدایت دی ہے؟ اور اگر اسی طرح کسی سے کہا جائے لا الہ لا الہ لا الہ، یہ لوگ ذکر کرتے ہیں، دل پر اس ذکر کی ضرب لگاتے ہیں، کہتے ہیں، اور اس کے بعد کہتے ہیں الا اللہ الا اللہ الا اللہ، دل پر اس کی ضرب لگاتے ہیں، آپ ان سے پوچھئے کہ آخر کیوں کرتے ہیں ایسا؟ کہتے ہیں کہ یہ ذکر ہی تو ہے، ذکر الہی تو، ہم کوئی غلط کام تو نہیں کر رہے ہیں. سوال یہ ہے ذکر کا یہ طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا ہے؟ اللہ کے رسول نے اس طرح سے کلمے کو توڑ کر ذکر کیا ہے کہ آپ لا الہ لا الہ لا الہ کا ورد کریں اور اس کے بعد اللہ اللہ کہیں؟ علماء نے بعض حالات میں لکھا ہے اگر انسان سمجھتا ہے تو دائرہ اسلام سے خارج ہو سکتا ہے. لا الہ کا مطلب ہے کوئی معبود نہیں ہے، اللہ ہو یا اللہ کے علاوہ اور جسے لوگ معبود سمجھتے ہوں، کوئی معبود نہیں ہے. آپ سرے سے معبود کی نفی کر رہے ہیں، لا الہ لا الہ لا الہ، یہ کفریہ جملہ ہے، کفریہ ذکر ہے. لیکن ہمارے سماج، ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اپنے دل پر اس ذکر کی ضرب لگاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. لہذا معلوم ہوا حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی اس حادثے سے، اس واقعے سے، کوئی بھی نیا کام آپ پوچھ لیجئے کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے، اور جو منع کرتے ہیں اس طرح کی بدعات و خرافات سے ان پر یہ الزام عائد کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے ذکر سے لوگوں کو منع کرتے ہیں، نماز پڑھنے سے لوگوں کو روکتے ہیں. نہ ہم نماز پڑھنے سے لوگوں کو روکتے ہیں، نہ ذکر الہی سے روکتے ہیں. ہماری خواہش یہی ہے کہ آپ متبع سنت بن جائیے، جو بھی ذکر کریں، جس طرح سے بھی نماز پڑھیں، پہلے یہ دیکھ لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے ذکر کیا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے یہ عبادت انجام دی ہے. یہ بنیادی شرط ہے ہماری کسی بھی عبادت کے قبول ہونے کے لیے. اور اسی سلسلے کا ایک اور حادثہ ہے، ایک اور واقعہ ہے. سفیان ابن عوینہ رحمۃ اللہ علیہ جلیل القدر تابعی ہے، شیخ الاسلام ان کو لقب دیا گیا ہے، محدث ہیں، مکے کے عالم دین ہیں، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے استاذ محترم ہیں، اور دوسری بزرگ ہستی زبیر ابن بکہ، یہ مکے کے قاضی تھے. سفیان ابن عوینہ، زبیر ابن بکار اور ان کے علاوہ کئی لوگوں نے امام دار الحجرہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا ایک حادثہ، ایک واقعہ روایت کیا ہے، بیان کیا ہے. وہ حادثہ کیا ہے، وہ واقعہ کیا ہے؟ کہتے ہیں سمعت مالک ابن انس واتاه رجل فقال يا ابا عبد الله من اين احرم. کہتے ہیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور اس نے کہا یا ابا عبد الله من اين احرم، اے ابو عبد الله یہ بتائیں کہ میں کہاں سے احرام باندھوں، میں حج کرنا چاہتا ہوں یا عمرہ کرنا چاہتا ہوں، اس کے لیے احرام کہاں سے باندھوں؟ قال من ذی الحلیفہ. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو بتایا کہ مدینے والے جہاں سے احرام باندھتے ہیں ان کے لیے وہ جو جگہ متعین ہے احرام باندھنے کے لیے وہ کیا ہے، وہ ذی الحلیفہ ہے، جسے آج کل ابیار علی کہا جاتا ہے. اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جہاد سے سمتوں سے مکے میں حج یا عمرے کی نیت سے داخل ہونے والوں کے لیے کچھ مقامات متعین فرمائے کہ فلاں جہت سے اگر آپ داخل ہوتے ہیں مکے میں تو آپ کو وہاں سے احرام باندھنا ہے، فلاں جہت سے داخل ہوتے ہیں تو آپ کو اس مقام سے احرام باندھنا ہے۔ چار جگہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فکس کی ہوئی ہے کہ یہاں سے حج یا عمرے کا احرام باندھنا ہے۔ امام مالک کے پاس یہ شخص آتا ہے، دریافت کرتا ہے کہ میں کہاں سے احرام باندھوں۔ امام مالک نے سیدھا سادہ فتویٰ تھا، اس سے کہا کہ ذوالحلیفہ سے تم احرام باندھو۔ اس کے بعد وہ شخص کہتا ہے انی اورید ان احرم من المسجد، کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے پاس سے احرام باندھنا چاہتا ہوں۔ اس شخص نے امام مالک کے سامنے یہ بات رکھی، فقال لا تفعل۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اس سے کہا کہ ایسا ہرگز نہ کرنا۔ قال فإنی اريد ان احرم من المسجد من عند القبر۔ اس کے بعد اس شخص نے کہا کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس سے احرام باندھنا چاہتا ہوں۔ قال لا تفعل۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے بھی منع کر دیا کہ نہ تو تمہیں مسجد رسول سے اور نہ ہی قبر رسول سے احرام باندھنے کی میں اجازت دے سکتا ہوں۔ کیوں اجازت نہیں دی؟ امام مالک نے کہا فإنی اخشى عليك الفتنة، مجھے تمہارے سلسلے میں فتنے کا اندیشہ ہے، عذاب الہی میں گرفتار ہونے کا اندیشہ ہے اسی دنیا کے اندر۔ کیوں، اس کی وجہ کیا ہے؟ فقال وایو فتنہ فی ہذہ۔ وہ شخص نے کہا امام صاحب اس میں فتنے کی کیا بات ہے، اس میں آزمائش اور امتحان کی کیا بات ہے، عذاب الہی کی وعید کی اس میں کیا بات ہے، میرا مقصد کیا ہے وہ سنیے۔ انما ہی امیال ازیدوا، چند میل کی بات ہے، میں چند میل پہلے سے احرام باندھنا چاہتا ہوں، صرف اتنی بات ہے۔ اور چند میل پہلے احرام باندھنے کی وجہ سے جو مشقت ہوگی، جو پریشانی ہوگی، احرام کی وجہ سے جو پابندیاں عائد ہوتی ہیں، میں ان پابندیوں کو اٹھانے کے لیے تیار ہوں، پریشانیوں کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں، آخر اس میں عذاب کی بات کیا ہے۔ اور میں جس جگہ سے احرام باندھنا چاہتا ہوں مدینہ میں، اس سے افضل کوئی جگہ نہیں ہو سکتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد سے بہتر کوئی جگہ ہو سکتی ہے مدینہ کے اندر؟ سب سے افضل مقام ہے۔ اس شخص نے عبادت میں کمی بھی نہیں کی ہے، بلکہ عبادت میں اضافہ کر رہا ہے کہ میں چند میل فاصلے سے احرام باندھ کر اور زیادہ عبادت کا مظاہرہ کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ایسا کرنے کی اس کو اجازت نہیں دی، اس لیے کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کے نتیجے میں جو سزا ہو سکتی ہے وہ موجود تھی، قرآن کی آیت موجود تھی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس نے اصرار کیا، کہتے کہ وایو فتنۃن اعظم من ان ترى انک سبقت الی فضیلۃ قصر عنها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ اس سے زیادہ بڑے فتنے کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ تم یہ سمجھتے ہو کہ مسجد رسول سے احرام باندھنا افضل ہے اور نبی یہ فرمائے کہ ذوالحلیفہ سے احرام باندھنا چاہیے۔ تم اپنی رائے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے اور آپ کے حکم پر ترجیح دے رہے ہو۔ دین اور شریعت اللہ کی طرف سے لے کر کون آیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، لہذا آپ نے جو جگہ متعین فرما دیے وہیں سے سارے لوگوں کو احرام باندھنا ہے۔ لیکن تم یہ سمجھتے ہو کہ مجھے یہ بات اب معلوم ہوئی ہے کہ مسجد رسول سے احرام باندھنا افضل ہے، اور جہاں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے وہاں سے احرام باندھنا افضل کام نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں کوتاہی کی ہے، لہذا امام مالک کہتے ہیں انی سمعت اللہ یقول، میں نے اللہ تعالیٰ کو فرماتے ہوئے سنا ہے، اللہ کا ارشاد ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ
ان تصیبہم فتنۃن او یصیبہم عذابٌ الیم، کہ ایسے لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا میں وہ کسی فتنے میں گرفتار ہو جائے یا آخرت میں کسی عذاب سے، دردناک عذاب سے دوچار ہو جائے. اور اس کے بعد امام مالک کہتے ہیں وقد امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یحل من المواقیت، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حکم یہ فرمایا ہے کہ جو جگہ متعین کی گئی ہے وہیں سے ہر ایک مسلمان کو حج یا عمرے کی نیت کرنی ہے. اس جواب کے اندر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے جواب کے اندر غور و فکر کیا جائے، سوچا جائے کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کس دور اندیشی کا مظاہرہ کیا ہے اور اس امت کے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی ہے. کسی بھی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مخالفت نہیں ہونی چاہیے. لیکن ہمارے زمانے میں جتنے ایسے لوگ ہیں جو دین کے نام پر اپنی عقل کی بنیاد پر نئے نئے ذکر کے طریقے ایجاد کرتے رہتے ہیں، نئے نئے عبادت کے طریقے نکالتے رہتے ہیں صرف اپنی عقل کی بنیاد پر، ان کا نقطہ نظر کیا ہے؟ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت کے ذریعے جو اعمال بتلائے ہیں ان اعمال میں اتنا ثواب نہیں ہے جتنا زیادہ ثواب ہم نے جو طریقہ ایجاد کیا ہے اس میں. سارے لوگ اسی کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ ہم جو طریقہ ایجاد کر رہے ہیں سنت کا، سنت کے خلاف عبادت کا یا ذکر کا اور نیک اعمال کا، اس میں زیادہ ثواب ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو طریقہ بتایا ہے، اللہ کے رسول نے جو طریقہ بتایا ہے اس میں اتنا ثواب موجود نہیں. اسی نیت کے پیش نظر لوگ اس طرح کے نئے کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور شریعت میں نکالتے رہتے ہیں اور ایجاد کرتے رہتے ہیں. آج اللہ کے رسول کی سنت کے تعلق سے اگر سوچا جائے، غور و فکر کیا جائے، مسلمان کہاں ہے اور کتنی دور ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام صرف ہم اپنی زبان سے لیتے ہیں، اگر یہ نام دل میں اتر جائے اور دل سے ہمارے اعمال میں آ جائے تو ہماری دنیا بھی کامیاب ہو سکتی ہے، آخرت بھی کامیاب ہو سکتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو الا الذل والصغار ولا من خالف امری، جو لوگ میرے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں ذلت، بے عزتی، بے وقعتی ایسے لوگوں پر مسلط کر دی جاتی ہے. آج ہمارے حالات کچھ اسی طرح کے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی خلاف ورزی کے نتیجے میں ہمارے اوپر ذلت مسلط کر دی گئی ہے. آج جو ہمارے عملی احکام ہیں، روزہ، نماز، حج، زکوٰۃ، ہم نے اس کے لیے ایک الگ امام مقرر کیا ہوا ہے. ہم کسی بھی درجے میں یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھتے ہیں یا پڑھیں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق روزہ رکھتے ہیں یا رکھیں گے، اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق حج کرتے ہیں یا کریں گے، اور زندگی کے بہت سارے معاملات ہیں. ہمیں شرم آتی ہے یہ کہتے ہوئے کہ ہم اپنے نبی کے متبع سنت ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والے ہیں. ہم نے ان ساری عبادات کے لیے الگ الگ امام مقرر کیا ہوا ہے. روزے نماز کے لیے ہمارا امام الگ ہے. عقیدہ جو دین کی بیس ہے، بنیاد ہے، جس کے بغیر کوئی عمل قبول نہیں ہو سکتا ہے، اس کا امام ہم نے الگ مقرر کیا ہوا ہے. سیاست، دنیا اور دنیا کے امور چلانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کوئی سیاستدان نہ آیا ہے نہ آئے گا، لیکن ہم نے اپنی سیاست کا امام بھی دوسروں کو مقرر کیا ہوا ہے. اور ہماری اخلاقیات کا معاملہ ہے، ہمارا جو اخلاق، جو سلوک ہے، تصوف ہے، اس کا امام ہم نے الگ مقرر کیا ہوا ہے. ہم کسی بھی درجے میں اپنے نبی کا نام لینے کے لیے تیار نہیں. اگر مسلمانوں کی یہی حالت ہے،
یہی کیفیت ہے کہ ساری زندگی میں دوسرے امام ہیں اور جو امام الانبیاء ہے صرف اس کا نام لیتے ہیں. نکاح اور طلاق میں بھی ہم نبی کے طریقے پر چلنے کے لیے تیار نہیں ہیں. شادی بیاہ کے جتنے طریقے اللہ کے رسول کے خلاف ورزیوں پر مبنی ہیں اگر ہم اس میں بھی اللہ کے رسول کی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو ہم کس درجے کے مسلمان ہیں؟ کہاں سے ہماری عزت بحال ہوگی؟ عظمت رفتہ جو ہماری کھو چکی ہے ہم معزز سے کسی زمانے میں, وہ عزت اور آبرو ہماری کیسے واپس ہوگی؟ اللہ کے رسول نے تو فرما دیا جب تک ہم اللہ کے نبی کے حکم کی خلاف ورزیاں کرتے رہیں گے دنیا میں یہ سزائیں اور یہ بلائیں یہ آفتیں جن میں ہم گرفتار ہیں وہ ہم پر آتی رہیں گی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی مسلمانوں کو اپنے نبی کے فرمان کی خلاف ورزیوں سے بچائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کے طریقے کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے, اور جتنے بھی بدعتیں جو دین کے نام پر کی جاتی ہیں اللہ تعالیٰ ان سے بچنے کی مسلمانوں کو توفیق عطا فرمائے, اور انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ جمعہ کے خطبے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے تعلق سے کچھ اور گفتگو کی جائے گی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.